بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم المنصورين. باكستان کی اکثریت آبادی کے عقائد کے تحفظ اور امت کے سوات اعظم کی نظریات و معمولات کے فروغ کے لیے 19 فروری بروز اتوار صبح 8 نماز عصر منار پاکستان گراؤنڈ لاہور میں ایک عظیم الشان فقید المثال آل پاکستان سنی کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، جس میں پاکستان کے نامور علماء خطباء تشریف فرما ہوں گے. اس میں خصوصی طلبہ خطاب پیر طریقت رہبر شریعت سیف الاسلام والمسلمین ڈاکٹر مفتی محمد اشرف فاسق جلالی صاحب ارشاد فرمائیں گے. میری پاکستان کی غیور سنی عوام سے اپیل ہے کہ اس سنی کانفرنس میں کفن کی صورت میں لازمی تشریف لائیں.